اہم خبر دیں گے۔ حکومت کی مذاکراتی ٹیم کا قاف لیگ سے رابطہ۔ ذرائع کے بتاتے ہیں کہ حکومتی مذاکراتی ٹیم کل دوپہر قاف لیگ کے رہنماؤں سے ملاقات کرے گی۔ مزید جانتے ہیں لاہور سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف میاں شاہد ندیم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ میاں شاہد ندیم، بتائیے گا اس اہم جو بات چیت ہونے جا رہی ہے، رابطہ ہوگا، کون کون سے رہنماؤں کی شرکت متوقع ہے؟ جی، یہ کل بڑی ایک اہم ملاقات ہے، کیونکہ اس سے قبل جب ملاقات ہوئی تھی تو اس کے بعد چوہدری برادران کی طرف سے اور مسلم لیگ قاف کی جانب سے مذاکراتی ٹیم تبدیل کرنے پر کافی تحفظات تھے، اور ان کو دور کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ کل جو ہے وہ مسلم لیگ تھا۔ صحیح، بہت شکریہ میاں شاہد ندیم، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔